मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल आदियाति ज़बहा वल मुरियाति क़दहा वल मुग़ीराति सुबहा वअसरन बिही नक़ा फवसतन बिही जमआ इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफला यअलमु व इज़ा बुसिरा मा फिल कुबूर वहुस्सिला मा फिस सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लखबीर। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन सलावातुका अलैहि व अला आबाए फी हाज़िहि स्साअ व फी कुल्लि स्साअ वलिय्यन व हाफ़िज़ा व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तवा व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अब मैं गुजारिश करूंगी अपनी बहुत ही अजीज ज़किया आंटी से कि वो आए और सलाम और मर्सिया पढ़ें। परवरदिगार आलम उन्हें अजर अजीम अता करे और उनकी सेहत और सलामती के लिए एक सलवात पढ़े। मौलाए मुश्किल कुशाए दो जहां के सदक़े में हर मुश्किल सभी मोमिनात की आसान करे परवरदिगार। और आज की इस शब में मौलाए दो जहां के शहादत के सिलसिले से ये मजलिस है, परवरदिगार आलम कबूल फरमाए। एक छोटी सी मजलिस है। आइए आंटी आप सलाम और मर्सिया पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। महबूब है जो आशिक़े सैदा है अली का अब सुए जन्नते आला है अली का महबूब है जो आशिक़े सैदा है अली का गुल रंग लहू से रुखे ज़ेबा है अली का मातम चमने दहर में बरपा है अली का मातम चमने दहर में बरपा है अली का है
की सब है दरियो, सुबह कयामत, मेहमान है अब खात्मा, होता है अली का मेहमान है अब खात्मा, होता है अली का। पेशानी पुरनूर है तलवार से जख्मी, अल्लाह की टाट में ये नक्शा है अली का। अल्लाह की ताकत में ये नक्शा है अली का। मग़मूम है जो आशिक़े फातिहा। रो के रोज़े कत्ल जना बेअरब है यार, रो के रोज़े कत्ल जना बेअरब है यार, ईंटों के रोज़ हश्र है गुर्बत की शब है यार, बज़ में अज़ा में आके न रोना गज़ब है यार, गम से हसन हुसैन की हालत अजब है यार, गम से हसन हुसैन की हालत अजब है यार, फुर्सत नदी नमाज की इस रोज़ेदार को नहला दिया लहू में, शहे ज़ुल्फ़िकार को नहला दिया लहू में, शहे ज़ुल्फ़िकार को। सजदे में शेर हक का दोबारा हुआ जो सर, एक बार कांपने लगे मस्जिद के बामुदर, उबला लहू के होगा कि मेहराब खून से तर, एक ज़लज़ला सा बस हो व नाज़िल ज़मीन पर, एक ज़लज़ला सा बस हो व नाज़िल ज़मीन पर, जल्दों पर जिब्राइल पुकारा गज़ा हुआ, सजदे में हाथ कत्ल अमीर अरब हुआ, सजदे में हाथ कत्ल अमीर अरब हुआ, पहुंची जो गोशे हज़रात ज़ैनब में ये सदा, रो कर जनाब शब्बास रोशाबीर से कहा, जाओ खुदा के वास्ते मस्जिद में तुम जरा, कहता है कोई कत्ल हुए शाहे लापता, कहता है कोई कत्ल हुए शाहे लापता, किसने किया शहीद इमामे हजाज को, बाबा भी तो घर से गए थे नमाज को, बाबा भी तो घर से
गए थे नमाज को। ये सुन के दौड़े जाने बेमस्जिद हसन हुसैन, देखा के रो रहे हैं नमाजी बशोर हुसैन, और खून में गर्क लोटे हैं शाह मशरक़ैन। सर अपने पीटने लगे ज़हरा के नूर ऐन, सर अपने पीटने लगे ज़हरा के नूरैन, गम से कलेजे दोनों के सीने में फाड़ गए, चिल्लाए हाय बाबा कहाँ, और लिपट गए, चिल्लाए हाय बाबा कहाँ, और लिपट गए। ये कहते थे कि शेरे खुदा को गशा गया, पर्दे के पास आके ज़ैनब ने ये कहा भाई हुसैन लोगों से इतना कहो जरा, घर जाओ अपने वक्त मुलाकात हो चुका, घर जाओ अपने वक्त मुलाकात हो चुका। आते हैं गश पगश से कोनो मकान को, जी भर के देखने दो हमें बाबा जान को, जी भर के देखने दो हमें बाबा जान को। रोए अली हसन को गले से लगा लगा, और हाथों के हाथों में 9 बेटों का दिया, अब्बास नामदार के हक में न कुछ कहा, चुप के खड़े थे सामने और जर्द रंग था, चुप के खड़े थे सामने और रंग जर्द था, पासे अदब से बाप के कुछ कह न सकते थे, माँ उनको देखती थी वो माँ कटकते थे, माँ उनको देखती थी वो माँ उनको सकते थे। उम्मुल बनी से रोके अली ने कही ये बात, देता हसन के हाथ में क्यों कर मैं उनका हाथ, सैदा तेरे पे सरकार है शबीर खुश से पार, और आशिक हुसैन है अब्बास ने किज़ार, और आशिक हुसैन है अब्बास ने शाने बहादुरी है तेरे नूरे ऐन में, इसका अज़ल से हाथ है दस्ते हुसैन में, इसका अज़ल से हाथ है दस्ते हुसैन में। अब्बास को बुला के गले से लगा लिया, हाथ उसका दे के हाथ में शाबीर से कहा, ऐ लाल ये गुलाम तुम्हारा है बावफा, मेरी तरह से प्यार इसे कीजियो सदा, मेरी तरह से प्यार इसे कीजियो सदा, आफत का दिन जो तुमको मुकद्दर दिखाएगा, उस रोज ये गुलाम बहुत काम आएगा, उस रोज ये गुलाम
बहुत कम काम आएगा। ये सुन के सारी बीबियां रोती थी जार जार और लौटते थे बज़हरा के गुलजार 2 दिन तलक अलीरा के बिस्तर पर बेकरार फर्जंदों को गले से लगाते थे बार बार फर्जंदों को गले से लगाते थे बार बार। आंसू कभी रमा थे कभी लपा थी 21वीं शबाई तो हालत तबाह थी 21वीं शबाई तो हालत तबाह थी एक बार से के बेटों से ये कहा बगलों में हाथ दे के उठाओ मुझे जरा आते हैं मेरे लेने को जन्नत से मुस्तफा ये बात कह के रसूल वे फिर शाहे लापता ये बात कह के रसूल वे फिर शाहे लापता कुछ रात बाकी थी के जहां से गुजार गए कुछ रात बाकी थी के जहां से गुजार गए गुल पड़ गया के हैदार करार मर गए गुल पड़ गया के हैदार करार मर गए रो के रोज कत्ल जनाबे अली है मातमे जज़ाकल्लाह। हाँ हुसैन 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 हरीबा बहन हुसैन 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 कत्ल हुए रोज़ेदार हाय जनाबे अमीर दोष नबी के सवार हाय जनाबे अमीर कत्ल हुए रोज़ेदार हाय जनाबे अमीर खूफा बसाया हुजूर हो गए काबे से दूर खूफा बसाया हुजूर हो गए काबे से दूर छुट गया खालिक का नूर हाय जनाबे अमीर कत्ल हुए रोज़ेदार हाय जनाबे अमीर मेरे नमाजी पदर तेग लगी फर्क पर मेरे नमाजी पदर तेग लगी फर्क पर कहते हैं रो रो के सब हाय जनाबे अमीर कत्ल हुए रोज़ेदार हाय जनाबे अमीर बेटों के अहवाल पर कीजिए उठकर नजर बेटों के अहवाल पर कीजिए उठकर नजर जाए ये बच्चे किधर हाय जनाबे अमीर कत्ल हुए रोज़ेदार हाय जनाबे अली ज़ैनब कुलसूम हाय करती हैं रो रो के बैन ज़ैनब कुलसूम हाय करती हैं रो रो के बैन हो गए बच्चे यतीम हाय जनाबे अमीर हो गए बच्चे यतीम हाय जनाबे अमीर कत्ल हुए रोज़ेदार हाय जनाबे अमीर दोष नबी के सवा हाय जनाबे अमीर या हुसैन या हुसैन या हुसैन या या गोरों के हुसैन अली रहे मौला हैदर मौला अज़ादार या अलविदा अली
رو رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، شیر خدا جہاں کے مددگار الوداع، رو الوداع رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، الوداع سردار اولیاء شہنشاہ اوصیاء، سردار اولیاء شہنشاہ اوصیاء، اللہ کے کائنات کے مختار الوداع، اللہ کے کائنات کے مختار الوداع، رو رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، زینب یتیم ہو گئی حسین بے پدر، زینب یتیم ہو گئی حسین بے پدر، اب ان پہ ہوگا نرگہ کفار الوداع، اب ان پہ ہوگا نرگہ کفار الوداع، رو رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، سجے میں سر پہ تیغ ستم ایسے چل گئی، سجدے میں سر پہ تیغ ستم ایسے چل گئی، اب کیا بچیں گے حیدر کرار الوداع، اب کیا بچیں گے حیدر کرار الوداع، رو رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، ہم بے امام ہو گئے امت ہے بے پدر، ہم بے امام ہو گئے امت ہے بے پدر، اسلامیوں کے قافلہ سالار الوداع، اسلامیوں کے قافلہ سالار الوداع، اب کون بے قصوں کی خبر لے گا یا اماں، اب کون بے قصوں کی خبر لے گا یا اماں، ٹانڈوں کے اور یتیموں کے غمخوار الوداع، ٹانڈوں کے اور یتیموں کے غمخوار الوداع، رو رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، شیر خدا جہاں کے مددگار الوداع، رو رو کے کہہ رہے ہیں عزادار الوداع، یا علی مولا حیدر مولا، حیدر یا علی مولا مولا حیدر حیدر مولا، مولا یا علی مولا حیدر مولا، حیدر یا مولا علی مولا حیدر مولا، حیدر یا مولا حسین، یا یا حسین حسین، یا یا حسین حسین، یا یا حسین حسین، یا یا حسین حسین، یا حسین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ زیارت سے پہلے ایک چھوٹی سی صلوات پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وامینک وصفیک وحبیبک وخیرتک من خلقک وحافظ سرک ومبلغ رسالاتک افضل ما واحسن واجمل واکمل وازکا وانما واطیب واطہر واسنا وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على عهد من عبادك وأنبيائك ورسولك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك وخليلك وأخي رسولك وحجتك على يعقوب والنبع العظيم وصل صديقة فاطمة الزهراء الدين على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي صلوات الله عليه حجك على عبادك ومنائك في بلادك صلوات كثيرة دائمة صلى الله عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا أمير المؤمنين سيد الوسيم السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا حسن مجتبى عليه السلام يا ابن رسول الله السلام عليك يا أبا الله وعلى الله التي هل بنا عليك مني سلام الله أما بقي
علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا شمس الشموس. السلام عليك يا أنيس النفوس. السلام عليك أيها المدفون بعرض توس. السلام عليك يا مغيث الشية والزوار في يوم الجزاء. السلام عليك يا سلطان العرب والعجم. السلام عليك يا أبا الحسن علي بن موسى رضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. السلام عليك يا مظهر الإيمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام زماننا هذا أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي يزم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وزاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان إليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم عرفتنا بذلك منزلتهم وفرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان. الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 الأجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود. اللهم أجل لوليك الفرج. اللهم أجل لوليك الفرج. اللهم أجل لوليك الفرج. اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه وأتباعه وشيعته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ایک سورہ فاتحہ اپنے مرحومین کے لیے اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم بار الہ تلاوت قرآن، سورہ فاتحہ، سورہ توحید اور سلام مرثیہ اور نوحے کا ثواب بار الہ چہردہ معصومین، شہدائے کربلا، سیران کربلا، کل انبیاء، کل اوصیاء، ان سب کے والدین کو، سارے شہیدان راہ خدا، خود خصوصاً مولا کائنات، مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو ہدیہ کیا، ان کے وسیلے سے جو ثواب ملا اس سے سارے قاریان قرآن گروپ کے سبھی مرحوم مومنین کے، مومنات کے مرحومین اور کاروان بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے سبھی مرحومین کے لیے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے پروردگار تو اپنی بخشش کی چادر میں انہیں لپیٹ لے، اور پروردگار بس یہ عشرہ ماہ رمضان جہنم سے نجات کا فرمان ہے، پروردگار تو سب کو، ہم کو، ہمارے مرحومین کو، ہمارے بچوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ سنا دے، پروردگار تو اپنی رحمتوں، اپنی بخشش سے ہم سب کو بخش دے، ہماری مغفرت فرما، ہمارے گناہان کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما، پروردگارہ تو ہمیں ایسا بنا دے کہ جیسے پروردگار تو نے ہی کہا ہے نا کہ ماہ رمضان میں تم اس طرح ہو جاتے ہو جیسے تم ابھی ابھی اپنے ماں کے پیٹ سے نکلے ہو، تو پروردگار ہمارے قلب کو، ہمارے جسم کو، ہماری روح کو، ہمارے ذہن کو اتنا پاک و پاکیزہ بنا دے کہ ہم ویسے ہی وہ ہو جائیں، اور پروردگارہ جب پاکیزہ ہو جائیں تو اپنا قرب عطا کر دینا، پروردگار اہل بیت کی نزدیکی عطا کر دینا، اور پروردگار ہمیں اپنی بخشش کی چادر میں لپیٹ لینا، پروردگار ہمارے مرحومین کے درجات کو بلند فرما، پروردگار انہیں جوار معصومین میں مقام عطا فرما، ان کی غلامی میں رکھنا، اور پروردگارہ تو ہمیں سند دے دے کہ ہم سب کنیزان بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا میں پہنچ جائیں، ان کی کنیزی میں جیسے بی بی فضہ تھی، پروردگار ہمیں وہ شرف، اس کا ایک قطرہ بھی عطا ہو جائے، پروردگار اتنا ہی ہماری بخشش کے لیے کافی ہے، پروردگار جن بچوں نے امتحانات دیے انہیں کامیابی کا بہترین بہترین عروج عطا بچوں کو بھی فرما، ان کے کام میں دنیا اور کامیاب آخرت کی دونوں فرما، کامیابی اور خوشیاں عطا ہمارے فرما، بچوں کو بار عطا الہ جن کے رزق میں تنگی ہے انہیں وسعت عطا فرما، الہی بار آمین، الہ جو بیمار ہے انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا الہی فرما، الہی بار آمین، الہ ساری مشکلات کو دور کر دے، پروردگارہ اپنے مظلوم بندوں، غزہ کے مظلوم بندے، یمن کے مظلوم بندے جو مجاہد ہیں، سیریا کے پروردگار ان پہ اپنی رحمتوں کی بارش کر دے، اچھا، پروردگارہ غیب سے ان کی مدد فرما، بار الہی الہ ظالموں کو نیست و نابود کر دے جو تیرے آمین، انسانیت کے دشمن ہیں، پروردگارہ تو سے بھیج دے جو ان مظلوموں کا ناصر ہے، ان کی پناہ گاہ، پروردگار جو انصاف اور عدل قائم کرنے والا ہے دنیا میں، پروردگارہ تجھے واسطہ ہے مولا مشکل کشا کہ ان بہتے ہوئے خون مسلح پہ بہتے ہوئے خون ہاں کا ہاں پروردگارہ ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما، تاجیل فرما، تاجیل فرما، بنت رسول کے قلب کو سکون دے عطا کر، پروردگار، پروردگار تجھے واسطہ ہے اب تیرے حبیب کا، پروردگارہ دنیا میں امن ختم ہو چکا ہے، ہاں، پروردگارہ ہر طرف خوف ہے، اللہ ہم بس سب پہ پروردگار تو نے ہی کہا ہے ہم رحم، صرف تجھ سے ڈریں، تو پروردگار تم ان سارے ظالموں کو تو اپنی ہیبت، مولا کائنات کی ہیبت، حضرت عباس علمبردار کی ہیبت، اور اب اس حجت خدا کی ہیبت دکھا دے، پروردگار انہیں ختم کر دے، دنیا میں امن و امان قائم ہو جائے، سارے مقدسات سارے مقدس
مقامات کی حفاظت فرما صحیح پروردگار، جس طرح بیت المقدس میں ہزاروں ہزار لوگوں نے آج کل نماز جمعہ ادا کی پروردگار، بس وہ نماز قائم کرنے کے مقام کی حفاظت فرما، کربلا، نجف، کاظمین، سامرہ، مدینہ، مکہ، خانے کعبہ، سب کی حفاظت فرما، سارے مومنی مومنات کی حفاظت فرما اے پروردگار، ہم سب کے دلوں کو اس طرح ایک دوسرے سے جوڑ دے کہ ہماری محبت کو تو قبول فرما، ہمیں اب ایک دوسرے کے قلب سے اس طرح جوڑ دے کہ ہم اس طرح مضبوط ہو جائیں پروردگار کہ ہم صراط مستقیم پہ قائم و دائم رہیں، اور تو اس جڑنے کو قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، جزاک اللہ خیران، خدا حافظ۔